نام اسلام افیاد اور مارو فنانی آپ کا سنیدہ جناب بھی جو انہوں کھیا مرتے سب بسم اللہ علیکہ اور ابھی امراج اتنے نہیں سب سے نہیں تشریف لے کر بانی پروگرام پر فور کھیا مرتے سب بسم اللہ علیکہ جی میرے بانی کوسے جی جو نجیب صاحب قصبے آلے اپنی جو پنجال کراؤ جی باری باد بجلی اندرے باد ٹرانسفارمر ہو مہربانی کوسے جی جوگ مالکان میرا اپنا جلدی جلدی مکمل کرو جی